PGI-SPR साहब, मेरा लीडर तो उस जेल में था, हिरासत में था, उस पर जुडिशल कमीशन बनाए, लेकिन जिसने किया उसको सजा दे। मेरी बूढ़ी डॉक्टर यास्मीन राशिद का क्या कसूर है? आप ही की तरह, माँ जी आप ही की तरह की वो सीनियर सिटीजन है, कोरोना में हीरो है इस कौम की। यास्मीन राशिद के साथ साथ हमारी आलिया हमजा का क्या कसूर है? शाह महमूद कुरैशी का क्या कसूर है? एक सीनियर पॉलिटिशियन, पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद करने वाला, रेमंड डेविस के मामले पे इस्तीफा देने वाला। मेरे जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मैं आज इस सवाल में कहना चाहता हूं, मैं साइफर केस के एक दिन रहा, मैं अदालत जाता रहा, इमरान खान बरी हुआ है। मैं कहता हूं साइफर पे जुडिशल कमीशन बनाएं, और जो बात मोहतरम नवाज शरीफ साहब के पर्सनल उनके तर्जमान मिस्टर मोहम्मद जुबैर साहब ने की थी कि उस वक्त आर्मी चीफ ने इन्हीं के एक शख्सियत लीडर मियां साहब के इल्जाम है, उस पे भी कमीशन बनाए। मेरा सवाल ये है, कब कब ऐसा क्यों होता है? एक मुंतखब वज़ीर आज़म के साथ ऐसा क्यों होता है? 88 में जब बेनजीर साहब की हुकूमत आई, और अगर नवाज शरीफ आ गए 90 में, तो 93 में जितना भी कोई कसूर था, आर्मी चीफ को बरतरफ करने का इख्तियार कानून ने दिया था नवाज शरीफ को। क्यों उसकी हुकूमत खत्म की गई? 99 में क्यों नवाज शरीफ को हथकड़ियां डाल के भेजा गया? क्यों भेजा गया? तो जब मैं नवाज शरीफ की उसके खिलाफ अगर एंटी जमहूरियत कोई काम हुआ है, तो मैं फिर इस ऐवान के सामने मुकदमा क्यों ना रखूं? क्या आपके साबिक वज़ीर आज़म आपको नहीं पसंद, आप उससे नहीं एग्री करते सियासत से? उस पे लाइफ अटैक, 1-2 मिनट जी, उस पे आखिरी अटैक हुआ, लाइफ अटैक हुआ, बॉडी में 4 गोलियां खा के 350 दिनों से जेल में है। उस पे जुडिशल कमीशन क्यों ना बने? लेकिन मुकदमा जमहूरियत में फिर आगे बड़ी इंपॉर्टेंट बात ईसाई ने पाकिस्तान की, और वो ये है, बड़ी बात होती है कौन स्टेट है, कौन वारिस है? द सॉवरेनिटी ऑफ द स्टेट बिलोंग्स टू ऑलमाइटी अल्लाह, और उसको एक सेक्रेट ट्रस्ट के तौर पे 25 करोड़ ने इस्तेमाल करना है, और the state will exercise its powers through the chosen representatives. Yes. Not through some organization, not through some department of the executive arm, not army, not ISI, not any other department. They are only the supporting arms. बहुत जरूरी है, जिस तरह हाथों के बगैर आप अपाहज हैं, अपनी आर्म फोर्सेस और इंटेलिजेंस एजेंसीज के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। But who will decide the policies? मेरे ऑनरेबल लॉ मिनिस्टर साहब, डॉक्टर साहब, आपसे भी मुखातिब हूं, सबसे मुखातिब हूं। कायद ने क्या कहा? 16 जून 1948 कायद ने स्टाफ कॉलेज की स्पीच करते हुए कहा, मफहूम ये अल्फाज इधर उधर थोड़े से हो सकते हैं, कहते हैं दिस इज द लीगल पोजीशन। कायद कहते हैं दिस इज द लीगल पोजीशन। द आर्म्ड फोर्सेस आर द सर्वेंट्स ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। You do not make national policies. It is we, the civilians, who decide these issues, and you are supposed to fulfill those policies which are entrusted upon you. Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, speech to Staff College of Pakistan, Quetta. तो मेरे जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मैं मुकदमे जमहूरियत के आखिर की तरफ आते हुए पूछना चाहता हूं, ये अवाम तो चुन लेती है, इस अवाम ने तो चुना, लियाकत अली खान को भी चुना। आज अगर मेरा लीडर इमरान खान कहता है हम ये मुल्क तक क़यामत रहेगा, लेकिन उससे सीखें, उसको फांसी चढ़ा दिया दूसरे को, भुट्टो को।
آج میں یہاں بطور سیاسی کارکن ڈیمانڈ کرتا ہوں جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، پاکستانیوں کو بتایا جائے ایک ایسی خاتون جو کھڑی ہو گئی، اس کو لیاقت باغ میں جب شہید کیا گیا، قوم کو بے نظیر بھٹو کے قاتلوں کا اصل چہرہ دکھایا جائے، اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب، میرا لیڈر تو اس وقت جیل میں تھا، حراست میں تھا، اس پہ جوڈیشل کمیشن بنائے، لیکن جس نے کیا اس کو سزا دیں۔ میری بوڑھی ڈاکٹر یاسمین راشد کا کیا قصور ہے؟ آپ کی طرح ماجی، آپ کی طرح کی وہ سینئر سٹیزن ہے، کورونا میں ہیرو ہے اس قوم کی۔ یاسمین راشد کے ساتھ ساتھ ہماری عالیہ حمزہ کا کیا قصور ہے؟ شاہ محمود قریشی کا کیا قصور ہے؟ ایک سینئر پولیٹیشن، پاکستان کے لیے جدوجہد کرنے والا، ریمنڈ ڈیوس کے معاملے پہ استعفیٰ دینے والا۔ میرے جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، میں آج اس ایوان میں کہنا چاہتا ہوں، میں سائفر کیس کے ایک دن رہا، میں عدالت جاتا رہا، عمران خان بری ہوا ہے، میں کہتا ہوں سائفر پہ جوڈیشل کمیشن بنائیں، اور جو بات محترم نواز شریف صاحب کے پرسنل ان کے ترجمان مسٹر محمد زبیر صاحب نے کی تھی کہ اس وقت آرمی چیف نے انہی کے ایک شخصیت لیڈر میاں صاحب کے الزام ہے، اس پہ بھی کمیشن بنائے۔ میرا سوال یہ ہے، کب ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایک منتخب وزیر اعظم کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ 88 میں جب بے نظیر صاحبہ کی حکومت آئی، اور اگر نواز شریف آ گئے 90 میں، تو 93 میں جتنا بھی کوئی قصور تھا، آرمی چیف کو برطرف کرنے کا اختیار قانون نے دیا تھا نواز شریف کو۔ کیوں اس کی حکومت ختم کی گئی؟ 99 میں کیوں نواز شریف کو ہتھکڑیاں ڈال کے بھیجا گیا؟ کیوں بھیجا گیا؟ تو جب میں نواز شریف کی اس کے خلاف اگر اینٹی جمہوریت کوئی کام ہوا ہے، تو میں پھر اس ایوان کے سامنے یہ مقدمہ کیوں نہ رکھوں کہ آپ کے سابق وزیر اعظم آپ کو نہیں پسند، آپ اس سے نہیں ایگری کرتے سیاست سے، اس پہ لائف اٹیک، 1-2 منٹ جی، اس پہ آخری اٹیک ہوا، لائف اٹیک ہوا، باڈی میں 4 گولیاں کھا کے 350 دنوں سے جیل میں ہے، اس پہ جوڈیشل کمیشن کیوں نہ بنے؟ کتنی بے نظیر، کتنے لیاقت علی خان، کتنے بھٹو قربان کرو گے؟ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا، مقدمہ جمہوریت یہ ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے دوستوں، do not fight for power. Don't go into power politics. Do not fight for power. Fight for the people of Pakistan. شکریہ، آپ شکریہ، شکریہ۔ مائک کھولیں، مائک کھولیں۔ تو صاحب کی جماعت میں ہیں، آپ کھڑے رہیں، میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں، کھڑا رہوں گے انشاءاللہ، جیل بھی نہیں توڑ سکی۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں پاکستانیوں، میں یہ کہتا ہوں میرے دوستوں، میں یہ کہتا ہوں جب بات پاکستان کی ہو، جب بات اسلام کی ہو، جب قائد کی ہو، پھر اپنے لیڈر کی بات چھوڑ کے اس لیڈر کی بات اپنا لو، پھر اللہ رسول کی بات پکڑ لو۔ آپ میں سے ہر ایک لیڈر ہے، میں نے پچھلی سپیچ میں بھی یہ بات کی، ہم اپنا سٹیچر بڑھائیں، اپنے لیڈر کی غلط بات کو غلط کہیں، پاکستان زندہ باد کے لیے کہیں۔ اور اس شعر کے ساتھ اسپیکر صاحب، آپ کو شعروں کا بڑا شوق ہے، صاحب ذوق ہیں، یہ شعر اس مقدمہ جمہوریت کا درد ہے، یہ شعر اس مقدمہ جمہوریت کا درد ہے، یہ عمران خان کا بھی درد ہے، یہ نواز شریف کا بھی درد ہے، یہ شہید بھٹو کا بھی درد ہے، یہ قائد اعظم کا بھی درد ہے۔ جاگن والیاں، جاگن والیاں رچ کے لٹھے، سوئے تسی بھی ہو تو سوئے اسی بھی ہیں، لالی اکھیں دی بے دستی ہے،
روئے تسی بھی ہو تو روئے اسے بھی ہیں. پاکستان زندہ باد, جمہوریت زندہ باد, عمران خان پائندہ باد. شکریہ شکریہ. طارق حسین شاہ صاحب.